إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم آمين الحمد لله آج 14 اپریل 2024 کو سنڈے کے دن ہماری یہ قرآن کلاس نمبر 177 کی اسٹوڈیو ریکارڈنگ ہونے جا رہی ہے. آج انشاءاللہ تعالی ہم سورۃ النحل سے شروع کریں گے. سورۃ النحل جو ہے یہ مکی سورت ہے, قرآن حکیم میں اس کا نمبر 16 ہے, اور قرآن حکیم میں اللہ تعالی نے جو اپنی قدرت کی نشانیاں گنوائی ہیں, فزیکل فینومینا آف نیچر, پلس جو اللہ تعالی نے مخلوقات پیدا فرمائی ہیں جو ہم روزمرہ زندگی میں آبزرو کرتے ہیں, خواہ وہ جانوروں میں ہو, خواہ وہ کھیتیوں میں ہو, درختوں میں ہو, اور یہ وہ آبزرویشن ہے جو شروع سے انسان کر رہا ہے. اس میں کسی سائنٹیفک فیکٹ کا کوئی تعلق نہیں ہے کہ جی وہ جسے سائنس کا علم ہوگا تو اسے ہی پتہ چلے گا, سائنس کی وجہ سے مزید بہتر چیزیں پتہ چلیں, لیکن یہ وہ آبزرویشن ہے جو ہزاروں سال سے انسان جو پلانٹ ارتھ کے اوپر آباد ہے وہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیوں کو دیکھ رہے ہیں. قرآن حکیم میں دو صورتیں ایسی ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کی یہ نشانیاں بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کی ہیں. ان میں سے پہلے نمبر پہ یہ صورت ہے, سورۃ النحل. اس کے بعد اگر کوئی صورت ہے تو وہ سورہ الروم ہے. ویسے سورۃ الرحمن کے اندر بھی نشانیاں آئی ہیں لیکن وہ ذرا مختصر ہے, پوری تفصیل اگر کہیں آئی ہے نا تو وہ سورۃ النحل کے اندر آئی ہے. سورۃ النحل میں سٹارٹ میں اللہ تعالیٰ نے توحید کا ذکر کیا, اس کے بعد جو مخلوقات پیدا فرمائی ہیں ان کے پوائنٹ آف ویو سے ذکر کیا, اور پھر ظاہر ہے کہ جب دعوت کنکلوڈ ہوتی ہے وہ بھی توحید کے پوائنٹ آف ویو سے اس سورت میں کنکلوڈ ہوتی ہے. اس میں اللہ تعالیٰ نے جو اپنی مخلوقات پیدا فرمائی, خواہ وہ سواری کے لیے استعمال ہوتی ہیں, کھانے پینے کے لیے استعمال ہوتی ہیں, یا ان کے جسموں سے اترنے والی کھال جو ہے وہ لباس کے طور پر استعمال ہوتی ہے, ان ساری چیزوں کا ذکر فرمایا ہے. آپ دیکھ لیں وہ سورت کا نام ہی سورت النحل ہے, شہد کی مکھی کا ذکر ہے اس کے اندر, جو اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ایک بہت بڑا نمونہ ہے. آج بھی شہد کے مقابلے کے اوپر کوئی چیز نہیں ہے. مشروبات میں سے اللہ تعالیٰ نے نیچرل اس کے اندر ایسی کوالٹیز رکھی ہیں جو اور کسی چیز کے اندر نہیں ہے, اور اسی کی نسبت سے پھر
اس سورت کا نام بھی سورۃ النحل ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اتا امر اللہ، قریب آ گیا اللہ کا حکم. فلا تستعجلوہ، پس اس حکم کے معاملے میں جلدی نہ کرو، اجرت سے کام نہ لو. سبحانہ وتعالی عما یشرکون، پاک ہے وہ اللہ جو سب سے برتر ہے، بلند ہے ہر اس شرک سے جو لوگ اس کی طرف منسوب کرتے ہیں. بیسیکلی اس میں جس حکم کا ذکر ہے وہ اللہ تعالیٰ کا حکم عذاب ہے کہ جو کفار مکہ مانگتے تھے نبی علیہ السلام سے کہ آپ وہ عذاب لے آئیں جس کی دھمکیاں آپ ہمیں لگا رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ فرمایا کہ وہ عذاب بس قریب آ چکا. ایک تو موت کی شکل میں انسان کا عذاب شروع، خواہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دنیا میں پیغمبر کا انکار کرنے پر جو اجتماعی عذاب ہے وہ نہ بھی آئے تب بھی موت تو عذاب کا پیش خیم ہے. پھر قیامت کے دن کا بڑا عذاب، وہ بھی آئی ہوئی ہے، قریب ہی ہے. صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ میں اور قیامت اس طرح ساتھ بھیجے گئے ہیں جس طرح یہ دو انگلیاں. اور اس کو سپورٹیو قرآن میں آیت موجود ہے سورۃ القمر میں کہ قریب آ گئی قیامت اور چاند ہو گیا دو ٹکڑے. نبی علیہ السلام کا دنیا میں آنا، چاند کا دو ٹکڑے ہونا، یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. کیونکہ ہزاروں سال کی انسانی تاریخ میں آخری پیغمبر کا آنا یہ خود نشانی ہے کہ اب ان کے بعد قیامت ہی آئے گی، بھلے وہ 2000 سال بعد آئے، 3000 سال بعد آئے، بہرحال اتنی لمبی تاریخ کے اندر آخری پیغمبر کا آنا خود قیامت کی نشانی ہے. تو جس عذاب کی تم جلدی مچا رہے ہو ہمارے پیغمبر سے وہ قریب ہے، قیامت بھی بالکل قریب ہے، آپ کی موت آپ کے بالکل قریب ہے. بخاری مسلم کی حدیث ہے جو مر گیا اس کی قیامت قائم ہو گئی. اور ایک اور حدیث ہے بخاری اور مسلم میں کہ اس وقت روئے عرض پہ جتنے بھی لوگ موجود ہیں 100 سال نہیں آئیں گے کہ ان پر قیامت قائم ہو جائے گی. یعنی 100 سال کے اندر ایک جنریشن دوسرے میں ٹرانسفارم ہو جاتی ہے. بہت کم لوگ ہیں جو 100 ایئرس کو کراس کرتے ہیں، ادروائز 100 سالوں کے اندر ایک جنریشن دوسرے میں ٹرانسفارم ہو جاتی ہے. یعنی نبی علیہ السلام جب دنیا میں موجود تھے، یہ آپ نے اپنی وفات سے آلموسٹ 1 مہینہ پہلے بات ارشاد فرمائی عشاء کی نماز کے بعد کہ اس وقت جو پلانٹ ارتھ پہ موجود ہے 100 سال نہیں گزریں گے قیامت آ جائے گی. بعض لوگوں نے یہ سمجھا کہ وہ بڑے والی قیامت آ جائے گی، تو عبداللہ ابن عمر کا قول ہے بخاری مسلم میں کہ اس سے مراد یہ ہے کہ نبی الاسلام کے ساتھیوں کا قرن، یعنی کہ ان کا زمانہ ختم ہو جائے گا. اور بالکل اسی طریقے سے ہوا، آپ علیہ السلام کی وفات ہوئی ہے 11 ہجری کے سٹارٹ میں، اور 110 ہجری میں، یعنی ایگزیکٹلی 100 ایئرس کے بعد، ابو طفیل عامر بن واصلہ آخری صحابی ہیں جو فوت ہو گئے. اس کے بعد دنیا میں کوئی شخص صحابی ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتا. یعنی یہ دیکھیں، ریکارڈ میں یہ چیز بھی نوٹ کی ہے محدثین نے کہ 110 ہجری کے بعد کوئی شخص یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں صحابی ہوں. یہ ریکارڈڈ ہے بات کہ آخری صحابی جو فوت ہوئے ہیں وہ ابو طفیل عامر بن واصلہ ہیں، اور اس چیز کا ذکر امام مسلم نے صحیح مسلم میں بھی کیا ہے کہ یہ آخری صحابی ہیں جو فوت ہوئے ہیں. یہ آلموسٹ 7-8 سال کی عمر میں نبی الاسلام کی صحابیت میں آگے تھے، اور بالکل آخری وقت میں نبی الاسلام کی، جب دنیا سے رحلت کا وقت قریب تھا. اور اس کے بعد پھر یہ خلفائے راشدین کے ساتھ رہے ہیں، جنگ جمل، صفین، نہرمان، تینوں یہ حضرت علی کے ساتھ ان کی فوج سے لڑتے رہے ہیں، فوج میں شامل ہو کے. اور انہوں نے حضرت علی سے حدیثیں بھی روایت کی ہوئی ہیں. سب سے آخر میں ابو طفیل عامر بن واصلہ فوت ہوئے، تو وہ قرن ختم ہو گیا، زمانہ ختم ہو گیا، یعنی ان کے اوپر قیامت قائم ہو چکی. آج 14 اپریل 2024 ہے، 14 اپریل 2124 میں ہم میں سے کوئی شخص بھی نہیں ہوگا. شاید کوئی پلانٹ ارتھ پہ کوئی ایک آدھ بندہ ایسا ہو جو 100 کراس کر جائے، ادروائز 100 سال کے اندر ایک جنریشن دوسرے میں ٹرانسفارم ہو جاتی ہے. اور یہ 100 سال بھی زیادہ ہے، یہ آلموسٹ 1.5 جنریشن ہو جاتی ہے. 70 سال کے اندر اندر آلموسٹ 90% لوگوں کا تو صفایا ہو چکا ہوتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے ایک سلسلہ ایسا رکھا ہوا ہے. یونزل الملائکۃ بالروح،
وہی اللہ اتارتا ہے فرشتوں کو روح کے ساتھ، یعنی وحی کے ساتھ۔ یہ روح کا ورڈ انسانی روح کے لیے بھی استعمال ہوا، روح الامین حضرت جبرائیل کے لیے بھی استعمال ہوا، اور روح وحی کے لیے بھی استعمال ہوا ہے قرآن حکیم میں۔ سورہ شورا کے اینڈ پہ آیا نا کہ ہم اپنی روح نازل فرماتے ہیں اپنے بندوں میں سے جس پہ چاہتے ہیں۔ اس لیے دیکھیں، جو لانے والا فرشتہ ہے وہ بھی روح ہے، جو لے کے آتا ہے وہی وہ بھی روح ہے، اور وہی نازل ہوتی ہے جس پہ وہ بھی روح ہے، جسم پہ وہی نہیں نازل ہوتی، روح پہ نازل ہوتی ہے۔ من امری، اپنے حکم سے، علی من یشاء من عبادی، اپنے بندوں میں سے جس پہ چاہتا ہے اللہ تعالی، جن کو اللہ تعالی چنتا ہے کہ وہ پیغمبر ہے، ان کے اوپر نازل فرماتا ہے۔ اور دعوت کیا ہوتی ہے اس وحی میں؟ ان انذروا انہ لا الہ الا انا فاتقون، کہ لوگوں میں یہ بات اعلان کے طور پر بیان فرما دو، یہ ڈر سنا دو کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے میرے، پس مجھی سے ڈرو۔ یہ یعنی لا الہ الا اللہ کی جو دعوت ہے، یہاں پہ الا انا اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف منسوب کیا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، نہیں ہے کوئی معبود سوائے میرے۔ اور ظاہر ہے کہ جب پیغمبر بیان کرتے ہیں تو وہ پھر اس کو لا الہ الا اللہ، وہ بھی الفاظ آئے ہیں قرآن میں، پس مجھی سے ڈرو۔ خلق السماوات والارض بالحق، اسی نے پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو حق کے ساتھ، یعنی کسی مقصد کے تحت۔ حق عربی زبان میں سچائی کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور باب مقصد چیز کے لیے بھی۔ وبالحق انزلناه وبالحق نزل، سورہ بنی اسرائیل میں آیا، قرآن کو ہم نے حق کے ساتھ اتارا اور یہ حق کے ساتھ نازل ہوئی۔ یعنی ایک تو یہ سچائی والی کتاب ہے، دوسرا یہ اس فیصلے کے ساتھ نازل ہوئی ہے، اس مقصد کے ساتھ نازل ہوئی ہے کہ تمہیں بتایا جائے کہ تمہیں مر کے اپنے رب کے حضور پیش ہونا ہے۔ جو پیغمبروں کی دعوت کو قبول کریں گے وہ کامیاب ہوں گے، اور جو پیغمبروں کے نافرمان ہوں گے وہ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ کی گرفت میں ہوں گے۔ والعوذ باللہ تعالی، اللہم اجرنا من النار، آمین۔ تعالی عما یشرکون، وہ برتر ہے اس شرک سے جو لوگ اس کی طرف منسوب کر رہے ہیں۔ دیکھیں یہ اوپر بھی بات آئی تھی سٹارٹ میں بھی، اور یہ بات اس لیے بار بار قرآن میں آتی ہے، اور اس کی جو آپ سمجھ لیں اپیکس ہے وہ ہے سورہ الصافات کی آخری آیات، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، کہ پاک ہے تیرا رب ہر اس شرک کی برائی سے جو لوگ اس کی طرف منسوب کرتے ہیں، اور وہ بہت بلند ہے، اسے کوئی فرق نہیں پڑتا کوئی زمین پر جھوٹے خدا بنا لے۔ اور سلامتی ہے پیغمبروں کے اوپر جو واقعی اللہ تعالیٰ کے مخلص، بلکہ مخلص چنے ہوئے بندے ہوتے ہیں، اور تمام تعریفیں اللہ کے لیے۔ یہ قرآن میں بار بار یہ چیز اس لیے مینشن ہوئی ہے کہ چونکہ قرآن جس پیشن سے فکر آخرت سناتا ہے نا، تو کسی کو یہ وہم لاحق ہو سکتا ہے کہ یہ جو اللہ تعالیٰ بار بار کہتا ہے میرے ساتھ اور لوگوں کو شریک نہ ٹھہراؤ، تو کوئی اللہ تعالیٰ کو نعوذ باللہ اس کی ٹینشن ہے کہ لوگ کسی اور معبود کو ماننا شروع کر دیں گے؟ نہیں۔ تو یہ بات بار بار کلیئر کرنی پڑتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو کوئی پرواہ نہیں ہے۔ وہ جو مسلم شریف میں حدیث قدسی ہے، میں نے بارہا قرآن کلاسز میں بھی اس کا ذکر کیا، مشکات کے اندر بھی موجود ہے، کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر تمام جن و انس مل کے اس نیک آدمی کی طرح ہو جائیں جو تم میں سب سے بہترین ہے، تو اللہ تعالیٰ کی شان کو بڑھا نہیں سکتے، اور اگر تمام جن و انس مل کر سب سے زیادہ جو بدکار انسان ہے اس کی مانند ہو جائیں، اللہ تعالیٰ کی شان میں کوئی فرق نہیں ڈال سکتے۔ اللہ تو بے پرواہ ہے، اسے کیا فرق پڑے گا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے یہ مضمون کئی دفعہ بیان کیا کہ وہ چاہے تو آنے واحد میں تمہیں لے جائے اور تمہاری جگہ اور مخلوق لے آئے، اس کے لیے تو کوئی نہیں، فرق تو ہمیں پڑ رہا ہے۔ تو یہ بار بار اس لیے ذکر ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو اس چیز کی کوئی ٹینشن نہیں ہے اگر کوئی اس کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائے۔ ہاں، جو شریک ٹھہرا رہا ہے وہ مارا گیا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ بات اس لیے بار بار کلیئر کرنی پڑی کہ شیطان
کہیں اس راستے سے داخل نہ ہو کسی کے دماغ میں کہ کوئی اللہ تعالیٰ کا بینیفٹ وابستہ ہے اس حوالے سے. اللہ کو تو کوئی پرواہ نہیں ہے. اس لیے بار بار اس چیز کو کلیئر کیا گیا کہ وہ بہت بلند ہے ہر اس چیز کے شرک سے جو لوگ اس کی طرف منسوب کرتے ہیں. اسے کوئی فرق نہیں پڑتا. دنیا میں کوئی کسی کو برا کہہ دے وہ اس کی ٹینشن لے لیتا ہے, کوئی کسی کی اچھائی بیان کر دے وہ پھولے نہیں سماتا. اللہ کو کوئی فرق نہیں پڑتا, خواہ اس کی کوئی تعریف کرے نہ کرے, وہ اپنی ذات میں خود ستودہ صفات ہے. انک حمید مجید ہے. خلق الانسان من نطفہ. اب یہ جناب آیت نمبر 4 سے سورۃ النحل کی, اللہ تعالیٰ نے جو مخلوقات پیدا فرمائی ہیں, اللہ کی قدرت کی جو نشانیاں ہیں, فزیکل فینومینا آف نیچر یا آج کے دور میں ہم سائنٹیفک فیکٹس, اگرچہ اپنی آبزرویشن میں لوگ ہزاروں سال سے انہیں آبزرو کر رہے ہیں, لیکن سائنس کی برکت سے اب ہم زیادہ تفصیل سے ان چیزوں کو سمجھ سکتے ہیں. لیکن پھر بھی کسی کو ماڈرن سائنس کا نہ بھی پتا ہو تب بھی یہ وہ آبزرویشنز ہیں جو ایک پڑھا لکھا آدمی بھی آبزرو کر سکتا ہے, ایک ان پڑھ آدمی بھی, آج کے دور کا انسان بھی آبزرو کر سکتا ہے, آج سے ہزاروں سال پہلے کا انسان بھی ان چیزوں کو اسی طریقے سے آبزرو کرتا تھا. اس لیے جو الہامی کتابیں ہیں وہ کبھی بھی پرانی نہیں ہوتی. اس میں جو اللہ تعالیٰ نے دلائل قائم کیے ہیں توحید سکھانے کے لیے, وہ ہر انسان کو, خواہ وہ پڑھا لکھا ہے, ان پڑھ ہے, کسی بھی زمانے کا ہے, وہ ان چیزوں کو آبزرو کر کے کائنات کے پیدا کرنے والے خالق کریئٹر تک پہنچ جاتا ہے. یہ ہے فرام کریشن ٹو کریئٹر, کائنات سے خالق کائنات کا سفر. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کا جو سب سے بڑا شاہکار ہے مخلوقات میں انسان, اس کا ذکر کیا ہے. خلق الانسان من نطفہ, اسی نے پیدا کیا انسان کو ایک نطفے سے, ایک حقیر پانی سے. فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ, پس اب وہ اتنا کھلا جھگڑا کرنے والا ہو گیا, یعنی وہ اپنی اصل کے اوپر غور کرے کہ وہ کچھ بھی نہیں تھا, پانی کے ایک قطرے سے اللہ تعالیٰ نے اسے پیدا کیا اور اب وہ اتنا جھگڑالو ہو گیا کہ اپنے خالق کے بارے میں جھگڑتا ہے لوگوں سے. وہ لوگ جو اسے بتاتے ہیں کہ تجھے کسی نے پیدا کیا, تجھے مر کے اپنے رب کے حضور پیش ہونا ہے, اپنا قبلہ درست کر لے, تو وہ آگے سے چیما گوئیاں کرتا ہے. ایک تو وہ کفار ہیں جو کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد کوئی زندگی نہیں ہے, پیغمبروں کا وہ برملا انکار کرتے ہیں, اور پھر کبھی خیال آئے تو وہ یہ بھی کہہ دیتے تھے کہ دنیا میں بھی ہمیں ہمارے رب نے اتنا کچھ دیا ہے تو آخر کوئی ہمارے اندر دیکھا ہے نا, آخرت بھی ہمارے لیے ہی ہوگی. حالانکہ دنیا میں تو اللہ نے کسی کو دے کر آزمایا, کسی سے لے کر آزمایا, کسی کے پاس نعمتوں کا ہونا اس بات کا ثبوت نہیں ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں مقبول ہے, اور کسی کا مفلس ہونا یا اس کے پاس نعمتوں کا نہ ہونا اس بات کا ثبوت نہیں ہے کہ وہ کوئی مردود بارگاہ ہے. تو اس چیز کو اللہ تعالیٰ نے بار بار کلیئر کیا. وہ اللہ جس نے بے قدر پانی سے انسان کو پیدا کیا, اس کے بارے میں تو جھگڑا نہیں جا سکتا. پھر دوسرے قسم کے وہ جھگڑالو لوگ ہیں جو سرے سے خدا کا انکار کرتے ہیں, وہ اپنی پیدائش پہ ہی غور کر لیں. سورہ طور میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کیا یہ کسی کے بنائے بغیر ہی پیدا ہو گئے یا انہوں نے خود اپنے آپ کو بنایا, اور اگر یہ بنے ہوئے ہیں تو پھر غور کریں نا, یا تو یہ کلیم کریں اپنے آپ کو انہوں نے خود بنایا, یا یہ کہیں کہ کسی کے بنائے بغیر, یہ بھی کوئی کلیم نہیں کرتا تھا. پھر تیسرا آپشن یہ کہ تمہیں کسی نے بنایا, اور جب کسی نے تمہیں بنایا تو جس نے اپنی مرضی سے تمہیں تخلیق کیا وہ تمہارے ساتھ کچھ بھی کر سکتا ہے, اور اگر وہ کچھ کرے تو تمہیں اس سے چھڑا کوئی نہیں سکتا. تو اسی کے دامن کرم میں آ جاؤ, اور یہی پیغمبر دعوت دیتے ہیں, تو اس کے معاملے میں جھگڑا نہ کرو. تیسرے اس قسم کے لوگ ہیں جو ولیاذ باللہ تعالی اللہ کی پیغمبروں کی دعوت قبول کر کے بھی اللہ کے بارے میں جھگڑا کرنا شروع کر دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں ہم اللہ کو تو مانیں گے, اللہ کی نہیں مانیں گے. ڈائریکٹلی نہیں کہتے, انڈائریکٹلی
جی اللہ کو ہماری نمازیں نہیں چاہیے، اللہ اتنی باریکیاں دیکھے گا، ایسے تو نہیں ہوگا بھائی. اگر یہ معاملہ اتنا آسان ہوتا تو پیغمبروں کو کیوں بھیجا گیا، قرآن میں الہامی کتابوں میں کیوں دھمکیاں لگائی گئیں؟ یہ اتنا آسان معاملہ نہیں تھا. جن لوگوں کو کنفرم جنت کی بشارتیں ملی ہوئی تھیں، پیغمبروں کو، ان کے اہل البیت کو، ان کے قریبی اصحاب کو، وہ بھی پوری زندگی ڈرتے ڈرتے گزاریں گے. اور جو آخرت میں حال ہونا ہے وہ تو بخاری مسلم میں ہے کہ انبیاء بھی نفسی نفسی کر رہے ہوں گے. صرف ایک شخصیت کو اللہ تعالیٰ نے امان دیا ہے اور وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہے. وہ اللہ نے اسپیشل اپنا فضل و کرم فرمایا کہ انہیں حالت امن میں رکھا ہے، ورنہ اس دن اور کوئی شخص بھی سٹارٹ میں امن میں نہیں ہوگا. ہاں جب شفاعت کا دروازہ کھلے گا اور باقی معاملات، پھر سٹیبلٹی آنا شروع ہو جائے گی. سٹارٹ میں تو سب کے سب اس تکلیف کو دیکھیں گے، وہ تکلیف دیکھیں گے تو بعد میں راحت کی قدر بھی آئے گی نا، ادروائز تو نہیں قدر آئے گی. تو اس قسم کے جو لوگ ہیں، جو اللہ کے ماننے والے ہیں، اس کے باوجود اللہ تعالیٰ کے معاملے میں جھگڑتے ہیں، تو حقیقتاً تو انہوں نے اللہ اس کے رسول کو صرف زبانی کلامی مانا ہے، اللہ اور اس کے رسول عز و جل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حقیقتاً نہیں مانا. یعنی اللہ کو مانا ہے، اللہ کی نہیں مانی. اللہ اور اس کے رسول کو ماننا اسلام ہے، لیکن اللہ اور اس کے رسول کی ماننا یہ ایمان ہے. کہتے ہیں نا مسلم اور مومن میں فرق کیا ہے، مسلم تو وہ ہے جو اعلان کر دے کہ میں یہ ساری چیزوں کو مانتا ہوں، لیکن اس کے بعد اللہ کی مان کر چلنا پھر مومن ہو گئے. والانعام خلقها، اور چوپائے جانور بھی ان کو بھی اسی نے پیدا کیا. لکم فیہا دفئون، ان میں تمہارے لیے گرم لباس کا اہتمام موجود ہے، یعنی کھالیں استعمال ہوتی ہیں، ریچھ کی کھال دیکھ لیں، پھر جو بھیڑ ہے اس کے جو بال اوپر سے اتارے جاتے ہیں پھر اگ جاتے ہیں، ان کو بھی گرمائش کے لیے لباس کے طور پہ آج بھی استعمال کیا جاتا ہے. بلکہ دنیا میں اس وقت جو چمڑے کی صنعت ہے وہ مسلمانوں کی وجہ سے زیادہ تر چل رہی ہے. صرف عید قربان کے اوپر اتنے جانور قربان ہوتے ہیں، ان کی کھال اترتی ہے، تو وہ کھال سے کیا بنتا ہے؟ لیدر کی جیکٹس بنتی ہیں. لباس میں صرف جیکٹ تو شامل نہیں ہے، جوتیاں بھی ہیں، جوتیاں بھی اسی چمڑے سے بنتی ہیں. تو آج بھی یہ لباس استعمال ہو رہا ہے، بلکہ نیچر سے ہی ہر چیز حاصل کی جاتی ہے. نیچرل ریسورسز جن ملکوں کے پاس ہیں وہی ترقی کرتے ہیں، اور جن کے پاس نہیں ہے وہ باقی ملکوں سے لے کر ان میں ویلیو ایڈیشن کر کے ترقی کرتے ہیں، جس طرح یورپ اور امریکہ. بیسک نیڈز تو آج بھی وہی ہیں نا، یہ تو نہیں کہ یورپ اور امریکہ کے لوگوں نے گندم یا چاول یا آلو کھانا چھوڑ دیے ہیں، وہ کوئی اور چیز کھاتے ہیں. کھاتے تو یہی کچھ ہیں، وہ ٹیکنالوجی میں اوپر چلے گئے ہیں، اور ایک آئی فون بیچ کے وہ پورے سال کا راشن آپ سے خرید سکتے ہیں جو آپ نے اتنی محنت سے اگایا ہوتا ہے، وہ ٹیکنالوجی کا کھا رہے ہیں، لیکن کھانا انہوں نے بھی یہی کچھ ہی ہے. تو جانوروں میں تمہارے لیے گرم لباس بھی ہے، وہ منافع اور دیگر فائدے بھی ہیں، وہ منہا تاکلون، اور ان کا تم گوشت بھی کھاتے ہو. دیگر فائدوں میں کچھ فائدے تو بعد میں اللہ تعالیٰ گنوا بھی دے گا، یعنی جو سامان اٹھا کے جانور جاتے ہیں آج بھی جاتے ہیں، پھر ان سے دودھ حاصل کیا جاتا ہے. اور پھر گھر میں جانور رکھنا ویسے ہی ایک انسان کے لیے خوشی کا باعث ہوتا ہے. انسان جب جانور رکھتا ہے ان جانوروں کو آن کرتا ہے کہ میں ان کا مالک ہوں، اس کے اندر بھی ایک ٹیسٹ ہے. یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ ساتھ ساتھ بیان فرمائے گا. وَلَكُمْ فِيهَا جَمَال، اور تمہارے لیے ان میں زینت بھی تو ہے جانوروں میں. حِينَ تُرِيحُونَ وَحِينَ تَسْرَحُونَ، جب تم ان کو شام کو چارہ وغیرہ کھلا کر واپس لے کے آتے ہو، اور جب تم صبح کے وقت یہ سارے ریوڑ لے کر نکلتے ہو، تو کتنا اس میں تمہارے لیے زینت ہے. یہ آپ ذرا گاؤں کے لوگوں میں دیکھیں نا، جو اس میں تکبر ان کے اندر آ جاتا ہے. تکبر تو نہیں ہونا چاہیے، باقی یہ ہے کہ ایک خوشی تو اللہ نے انٹرنل رکھی ہے. ہزاروں بھیڑیں بکریاں لے کے چل رہے ہوتے ہیں، اور آپ شمالی علاقوں میں چلے جائیں، وہاں تو سڑکوں کے اوپر باقاعدہ ہزاروں کی تعداد میں یہ اتنی آرگنائزڈ فارم میں ان کی وہ بھیڑیں اور بکریاں چل رہی ہوتی ہیں.
اگر آپ ان کی قیمت ذرا کیلکولیٹ کرنا شروع کریں تو وہ کروڑوں روپیہ لے کے چل رہے ہوتے ہیں، لاکھوں میں نہیں کروڑوں میں، ہاتھ میں ایک ڈنڈا ہوتا ہے یا ایک دو کتے رکھے ہوئے حفاظت کے لیے۔ پھر جب وہ گاؤں میں واپس آتے ہیں اتنا بڑا ریوڑ دیکھ کے ان کی ایک روب ہوتا ہے اور ان کو بھی فیل ہو رہا ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرمایا کہ تم کتنی خوشی محسوس کرتے ہو جب شام کو واپس آتے ہو اتنے بڑے ریوڑ کے ساتھ، اور جب صبح ریوڑ لے کے نکلتے ہو جہاں جہاں سے گزرتے ہو تو تمہارے اندر ایک فخر سا تمہیں محسوس ہو رہا ہوتا ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں دیا۔ دیکھیں انسان نے تو کچھ نہیں بنایا نا، ایک جوڑا ہوتا ہے اس میں سے اللہ تعالیٰ بچے دیتا ہے اور پھر اس طرح ایک سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ صرف بیج بونے سے درخت نہیں نکلتا، جانوروں سے بھی آگے جانور ملٹی پلائی ہوتے ہیں، انسان نے خود تو نہیں جانور بنائے ہوئے ہیں اور پھر جو آگے ملٹی پلائی ہوتے ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے اس لیے ان میں پھر زکوٰۃ بھی رکھی ہوئی ہے، کھیتی میں بھی رکھی ہے، اس میں بھی رکھی ہے، جب ایک خاص تھریش ہولڈ پوائنٹ پہ پہنچ جائیں، کیونکہ ہماری تو کوئی کنٹریبیوشن نہیں سوائے اس کے کہ ہم انہیں چراگاہ تک لے جاتے ہیں، وہ بھی چارہ بھی ان کا زمین سے جو اگ رہا ہے وہ بھی اللہ نے اگایا ہے، اور اکثر جو اس طرح لے کے جا رہے ہوتے ہیں وہ چارہ بھی مفت کا ہی ہوتا ہے، اس میں ان کی کوئی بھی کنٹریبیوشن نہیں ہوتی ہے، اور نیچرلی بارش ہوتی ہے، سبزہ نکل آیا اور وہ سبزہ لے کے، تو پھر فائدہ خود دیکھیں، ان پٹ کوئی نہیں ہے اور آؤٹ پٹ ہی آؤٹ پٹ ہے، گوشت کی شکل میں، کھال کی شکل میں، دودھ کی شکل میں۔ ہمارے پنجاب میں تو کہا جاتا ہے کہ جی جس کے گھر گائے ہے تو آدھا رزق اس کے گھر میں موجود ہے، گائے سے آپ دودھ، پھر اس دودھ سے مکھن، گھی، اور اس کے بعد اس کا گوبر بھی ایندھن کے طور پر آج بھی استعمال ہوتا ہے، کوئی چیز اس کی رائے گاہ نہیں جاتی۔ اور جب وہ دودھ دینا چھوڑ دیتی ہے اور پھر اس کا آگے جو ایک سلسلہ سٹارٹ ہوتا ہے، نیا بچہ ہوتا ہے، انسانوں میں تو پنجاب کے معاشرے میں بیٹی پیدا ہو جائے تو لوگ پریشان ہو جاتے ہیں، اور جانوروں میں اگر کوئی میل پیدا ہو جائے تو پریشان ہو جاتے ہیں، وہ تو خوش ہوتے ہیں کہ فی میل ہو، کیونکہ گائے تو دودھ دے گی، بھینس دودھ دے گی، لیکن میل جانور تو نہیں، اگرچہ وہ بھی استعمال ہوتا ہے اس اعتبار سے، گوشت کے اعتبار سے وہ بھی بکتا ہے اور بھی اس کے یعنی استعمال اپنی جگہ، لیکن گائے اور بھینس یہ انسان کا رزق ہے، اللہ تعالیٰ نے جوڑ دیا ہے، ہر اعتبار سے فائدہ مند چیز ہے۔ پھر گھر میں ایک رونق، ایک مصروفیت، آپ ذرا امیجن کریں، یہ تو اسمارٹ فون تو اب آئے ہیں، ادروائز پہلے لوگوں کی تو مصروفیات یہی ہوتی تھی نا، آج بھی گاؤں ایریا میں آپ دیکھیں ایک اچھی خاصی مصروفیت ہے، اور اتنی یہ سخت ڈیوٹی ہے کہ خدا نہ خواستہ گھر میں میت بھی ہو جائے نا، تب بھی آپ نے بھینس اور گائے کا دودھ تو نکالنا ہے، اس کے اوپر تو زیرو ٹالرنس ہے۔ پھر لوگ گھروں سے دوسرے شہروں میں زیادہ دنوں کے لیے جا بھی نہیں سکتے، کسی کی ڈیوٹی لگا کے جائیں گے، کس طرح چلے جائیں؟ تو یہ ایک خاص بانڈ ہے جو جانوروں کے ساتھ انسان کا ہو جاتا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ نے ایک نیچرل پیار بھی رکھ دیا ہے۔ بعض کا جب کسی کی بھینس یا گائے مر جاتی ہے، کئی دن تک لوگ روٹی نہیں صحیح طریقے سے کھا سکتے، ایک گھر میں سمجھے میت ہی پڑ جاتی ہے، ایک پیار محبت کا ایک رشتہ بھی ہو جاتا ہے، ایک اللہ تعالیٰ نے اس طرح رکھا ہے۔ اور دیکھیں یہ کتنے طاقتور جانور ہیں اللہ نے مسخر کر دیے، بھینس گائے میں طاقت کتنی ہے، چھوٹا سا بچہ بھی ایک چھوٹی سی رسی جو اس کو نکیل ڈالی ہوئی ہے اتنے بڑے اونٹ کو بھی لے کے چل رہا ہے، اللہ تعالیٰ نے مسخر کر دیا نا انسان کے لیے۔ وَتَحْمِلُ أَثْقَالَكُمْ إِلَى بَلَدٍ لَّمْ تَكُونُوا بَالِغِيهِ، اور وہ جانور اٹھائے ہوئے جاتے ہیں تمہارا بوجھ ان شہروں تک کہ جہاں تم پہنچ ہی نہیں سکتے، إِلَّا بِشِقِّ الْأَنفُسِ، مگر بڑی مشقت کے ساتھ۔ اگر کوئی بہت طاقتور ہے تو کوئی اپنا سامان لے جائے، ادروائز ان جانوروں کے بغیر تم ٹرانسپورٹیشن بھی نہیں کر سکتے، اور یہ آج بھی ویلڈ ہے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے فریٹ ٹرینیں چل رہی ہیں، کارگو کے جہاز اڑ رہے ہیں، بسیں چل رہی ہیں، اس کے باوجود جو مشکل جگہ ہیں وہاں پہ آج بھی یہی جانور جاتے ہیں، گھوڑے، خچر، گدھے۔ اس لیے تو آپ دیکھیں فوجیوں نے یہ سارے پالے ہوئے ہوتے ہیں، فوجیوں کی جو چوکیاں ہیں پہاڑوں کے اوپر، وہاں کیسے لے کے جائیں گے؟ ہیلی کاپٹر کے ساتھ تو افورڈ ہی نہیں کر سکتے آپ،
اتنا مہنگا پڑے گا، پھر آپ کو ہیلی پیڈ بھی بنانے پڑیں گے وہاں پہ، اور یہ خچر جو ہے ان کو تو راستوں کی بھی ضرورت نہیں ہے، وہ خود بخود جو نیچرل راستے پہاڑوں میں موجود ہیں جن پہ آپ کو گاڑی نہیں اوپر لے کے جا سکتے، موٹر بائک نہیں لے کے جا سکتے، وہ اتنی تیزی سے سامان اٹھا کے اوپر چلے جاتے ہیں، اور یہ بھی نہیں کہ آپ کی نافرمانی کریں، اتنے تابع فرمان ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارا ہے کہ یہ ان جگہوں پر تمہارا سامان اٹھا کے چلتے ہیں جہاں تم جا ہی نہیں سکتے مگر بہت زیادہ مشقت کے ساتھ۔ انَّ رَبَّكُمْ لَرَؤُوفُ الرَّحِيمُ، بے شک تمہارا رب بہت مہربان ہے اور رحم فرمانے والا ہے، یعنی یہ اللہ کی رحمت ہے کہ اس نے جانوروں کو تمہارے لیے مسخر کیا، تم پر رحم فرمایا ہے کہ تم اس تکلیف سے نہ گزرو، جانور تمہارے لیے پیدا کر دیے۔ اچھا جانور بھی ایسے کوئی تکلیف سے نہیں گزرتے، الا یہ کہ کوئی بہت بیمار جانور ہو، بوڑھا ہو جائے، ادروائز یہ ان کی نیچر میں ہے کہ انہوں نے یہ سب کچھ کرنا ہے، اللہ نے انہیں بنایا ہے اس کے لیے۔ ان کے احساسات کا تو ہم اندازہ نہیں کر سکتے، لیکن اللہ تعالیٰ جب فرما رہا ہے تو یقیناً انہیں اس چیز کا احساس ہے کہ وہ کس لیے پیدا ہوئے ہیں، انسان کی خدمت کے لیے۔ والخیل، اور اسی نے پیدا کیے ہیں گھوڑے، والبغال اور خچر، والحمیر اور گدے، لترکبوہا تاکہ تم ان پر سواری کرو، وزینہ اور اس میں تمہارے لیے زینت بھی ہے۔ آج بھی زینت ہے جی، گھوڑے تو اتنے اتنے مہنگے ہیں کہ ہماری موٹر بائکس اور گاڑیاں بھی ان سے سستی ہوں، اتنے اتنے مہنگے گھوڑے ہیں، آج بھی گھوڑوں کی ریس لگتی ہے، اور لوگوں کے لیے ایک خوشی کا سامان ہے، شوق ہے، لوگوں نے پالے ہوئے، اتنے اتنا خرچہ کرتے ہیں ان کے اوپر، آج بھی اسی طریقے سے ویلڈ ہے یہ۔ وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اور وہ پیدا فرماتا ہے اور فرمائے گا، چونکہ مضارع کا صیغہ استعمال ہوا ہے، مَا لَا تَعْلَمُونَ، ایسی سواریاں جن کو تم نہیں جانتے۔ اس میں وہ بھی شامل ہیں جو بعد میں چیزیں ہمیں معلوم چلی ہیں، جس طرح سمندروں کے اندر کی مخلوقات ہیں، باقی مخلوقات، پلانٹ ارتھ کے اوپر بھی کئی ایک مخلوقات ہیں جن کے ذریعے ہم نفع حاصل کرتے ہیں، اور خصوصاً سواریوں کا ذکر کیا جائے تو آج ماڈرن دور کے اندر جتنی سواریاں ہیں، بیسیکلی جس فزیکل فینومینا آف نیچر کو یوز کر کے یہ سواریاں بنائی گئی ہیں، خواہ وہ ہوائی جہاز ہوں اڑنے والے، یا بحری جہاز ہوں سمندر میں، دریاؤں میں چلنے والے، ان کے لیے انوائرمنٹ اور وہ فزیکل فینومینا وہ تو اللہ تعالیٰ نے پرووائڈ کیا ہے۔ ہوا اگر ختم ہو جائے تو ہوائی جہاز نیچے گر پڑیں گے، پھر ہوا میں اتنی طاقت ہے کہ وہ ہوائی جہاز کو اٹھا سکتی ہے انجن کے ساتھ، اور جہاں پہ آپ دیکھیں یہ ایئر پاکٹس آتی ہیں، جہاں پہ ایئر کی ڈینسٹی آلموسٹ زیرو ہو جاتی ہے، تو وہ ہزاروں فٹ ایک دم جہاز نیچے آ جاتا ہے، کئی جگہ تو جہاز گر بھی گئے ہیں۔ سب سے زیادہ جو ایکسیڈنٹ جہازوں کے ہوتے ہیں نا، کریشز، وہ لینڈنگ کے وقت ہوتے ہیں، ٹیک آف کوئی مشکل فینومینا نہیں ہے، ٹیک آف میں کبھی آپ نے کوئی ایکسیڈنٹ ہوتے نہیں دیکھا ہوگا، سب سے زیادہ جو ایئر کریشز ہیں نا وہ لینڈنگ کے وقت ہوتے ہیں، اس وقت اگر ہوا تیز ہو جائے یا مخالف سمت میں اتنی تیز چلے کہ وہ لینڈ ہی نہ کر سکے اور اس کی ٹپ ادھر ادھر ہو گئے تو جہاز گیا، وہ تو آپ سمجھے ایک پتنگ کی مانند ہے، اتنے بڑے فضا کے اندر جہاز کی کیا اوقات ہے۔ تو یہ ہر چیز فیوریبل ہوتی ہے تو تب جا کے یہ جہاز لینڈ کرتے ہیں، اڑنے کے قابل اس فزیکل فینومینا جو بوائنسی کی فورس ہے، قوت اچال۔ سمندروں میں بھی آپ دیکھیں اس وقت بھی سب سے زیادہ تجارت جو ہے وہ سمندر کے ذریعے ہو رہی ہے، سب سے سستی تجارت۔ ایک دن کے لیے اگر آپ تجارت بند کر دیں نا، ایک دن کے لیے دنیا کی نہیں، صرف نہر سوئز بند کر دیں نا آپ ایک دن کے لیے، تو اربوں نہیں کھربوں ڈالر کا نقصان ہو جاتا ہے، کرایہ پڑنا شروع ہو جاتا ہے، چیزیں ڈیلے ہو جاتی ہیں۔ یہ جو آپ کے بحری جہاز ہیں نا، انہیں سمندر میں کھڑے ہونے کے لیے بھی فیول کی ضرورت ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں اگر خالی کھڑا کر دیا جائے تو یہ بغیر فیول کے کھڑا ہو جائے گا؟ وہ تو پتہ نہیں ادھر چھوڑیں گے تو جا کے پیسیفک والا اٹلانٹک میں پہنچ جائے گا۔ جو بحری جہاز ہے اسے سمندر میں ایک جگہ رکنے کے لیے بھی
مسلسل اپنے آپ کو انجن کو چلانے کی ضرورت ہے، وہ ایک جگہ اسے مینٹین کیا جاتا ہے، ادروائز ڈرفٹ ہو جاتا ہے. یہ چھوٹا سا جو آپ کا یہ بحری جہاز ہے نا، چھوٹا سا بحری جہاز، یہ 3-4 لاکھ روپے کا پیٹرول یا ڈیزل ایک گھنٹے میں یوز کرتا ہے. چھوٹا، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں نا ٹی وی میں جو ہزاروں کنٹینر والے ہیں، یہ تو چھوڑ دیں، ان کا تو ایک گھنٹے کا جو صرف فیول کا خرچہ ہے نا وہ ملینز میں ہے. اسی لیے تو ہزاروں کنٹینر انہوں نے لادے ہوتے ہیں، چاند ایک کنٹینرز کے ساتھ آئیں تو ہر چیز آپ کو ہزار گنا پرائس کے اوپر ملے. 10-10 ہزار کنٹینر، 20-20 ہزار کنٹینر، اتنی وزنی چیز، لاکھوں ٹن وزن سمندر نے اٹھایا ہوا ہے. تو سمندر کے اندر یہ کوالٹی کس نے رکھی ہے؟ اللہ نے، ادروائز تو ڈوب جائے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اسی کے ہیں جہاز جو سمندروں میں چلتے ہیں، کیونکہ اس نے انوائرمنٹ کو ایسا بنایا کہ یہ چیزیں چل سکیں. پھر سمندر میں جو طوفان آتے ہیں، اگر یہ ہمیشہ ہی آئیں تو بحری جہاز کے ساتھ بھی آپ سفر نہیں کر سکتے. سمندروں میں باقاعدہ راستے بنے ہوئے ہیں، اب تو پوری پریڈکشن ہوتی ہے کہ یہ جو جہاز چلا ہے تو فلاں دن سے فلاں دن تک طوفان آ سکتا ہے، لہذا وہ ڈیلے کر کے چلاتے ہیں، فلاں راستے پہ ہو سکتا ہے. اب تو سمندری باقاعدہ ٹریک بن چکے ہوئے ہیں، پہلے تو بڑے سمندری طوفانوں میں جہاز غرق ہو جاتے تھے. نہر سوئس جب تک نہیں بنی ہوئی تھی تو پورا وہ افریقہ کراس کر کے امریکہ تک لوگ پہنچتے تھے، اور وہ جو نیچے افریقہ کی ٹپ ہے نا وہ سب سے خطرناک جگہ تھی، وہاں کئی بحری جہاز ڈوب جاتے تھے، اتنے بڑے بڑے طوفان آتے تھے. تو پھر انہوں نے افریقہ کے اندر سے ایک چھوٹا سا راستہ رکھا ہوا تھا کہ ایک طرف بحری جہاز جو ہے وہ ان لوڈ ہوتا تھا، دوسری طرف جہاز کھڑا ہوتا تھا زمینی سفر سے، پھر وہاں جا کے اس کو دوبارہ لوڈ کرتے تھے اور پھر ادھر لے کے جاتے تھے. بہرحال سمندر کا جو سفر ہے یا دریاؤں کا جو سفر ہے، یہ بہت بڑی نعمت ہے. آپ کو کوئی سڑک بنانے کی ضرورت نہیں ہے، اونچا نیچا نہیں ہے، اس لیے یہ سفر اختیار کیا جاتا ہے. سب سے آسان سفر ہے، خرچہ بھی زمینی سفر سے کم ہوتا ہے، کیونکہ زمینی سفر میں آپ کو راستے سے جب گزرنا پڑے گا تو اس طرح کی روڈ آپ کہاں سے لائیں گے جو 10-20 ہزار ٹن وزن اٹھا سکے، لاکھوں ٹن نہیں. یہاں تو ایک بڑا ٹریلا گزر جائے تو سڑک بیٹھ جاتی ہے. یہ ہوائی جہاز جس رن وے کے اوپر بھاگتے ہیں وہ عام رن وے نہیں ہوتا، وہ مضبوط اس اعتبار سے ڈیزائن کیا ہوتا ہے. رہ گئے بحری جہاز، وہ تو دنیا کی کسی سڑک پہ آپ بحری جہاز کے نیچے ٹائر لگا کے چلا ہی نہیں سکتے، ان کا وزن ہی اتنا ہے، کوئی دنیا کی نہ کوئی کنکریٹ اس کا وزن اٹھا سکتی ہے. دیکھیں، اور پانی بظاہر دیکھنے میں کچھ بھی نہیں ہے، وہ سارا وزن اس کا اٹھاتا ہے. اس کو ڈیزائن کیا جاتا ہے اس اعتبار سے جو اللہ تعالیٰ نے انسان کو سجھایا ہے. حضرت ارشمیدس کو سجھا دیا تھا اللہ تعالیٰ نے، ارشمیدس پرنسپل. تو یہ اللہ تعالیٰ نے مسخر کر دی ہر چیز انسان کے لیے. تو اللہ تعالیٰ ہمارا ہے، ایسی مخلوقات اللہ نے پیدا فرمائی ہیں جنہیں تم جانتے ہو، اور ایسی بھی سواریاں جنہیں تم ابھی نہیں جانتے، اور مستقبل میں وہ آئیں گی. انسان کو اللہ نے وہ چیزیں سجھا دی ہیں. ٹرین کا سفر آپ دیکھ لیں، اتنی بڑی نعمت ہے. ٹرین پوری انسانی ہسٹری میں جو ٹرننگ پوائنٹ ہے نا، یا تو پہلا ٹرننگ پوائنٹ تھا جب انسان نے پہیا بنا لیا آلموسٹ 5000 سال پہلے، اور جو دوسرا ماڈرن سائنس میں جو ہے نا وہ یہ سٹیم انجن ہے، حضرت سٹیفن نے جو بنایا تھا. آج 300 سال نہیں ہوئے سٹیم انجن کو، 1748 میں، آج کیا چل رہا ہے 2024، 300 سال نہیں ہوئے. یہ جتنی انسانی ترقی ہے یہ ان 300 سالوں کے اندر ہے. سٹیم انجن بنا، ٹرین کا آئیڈیا آ گیا. ٹرین کا آئیڈیا آیا، دنیا بدل گئی ہے. اور اس وقت چونکہ گریٹ بریٹن کی حکومت تھی 1/4 دنیا کے اوپر، افریقہ سے لے کر آسٹریلیا تک، تو پھر انہوں نے پوری دنیا کے اندر ریلوے نیٹ ورک بچھا دیا. اور جو ان کے انڈر نہیں بھی آتے تھے، جرمنی تھا یا سلطنت عثمانیہ تھی، انہوں نے بھی باقاعدہ، چونکہ ایک ٹیکنالوجی تو ڈیولپ ہو گئی تھی،
تو ریلوے لائنز بچھانا شروع کر دی. ریلوے لائن کی برکت یہ ظاہر ہوئی کہ پہلی دفعہ انسانی ہسٹری میں ہوا کہ ایک جگہ کا سامان دوسری جگہ پہ جانا شروع ہو گیا اور استعمال کے قابل ہو گیا. ادروائز اگر آپ یہ کہیں کہ 200-300 سال پہلے کا انسان ملتان کا آم جہلم میں کھا سکتا تھا, نہ انہیں پتا بھی نہیں ہوگا, ملتان جائیں گے تو کھائیں گے, یہاں تک آم پہنچ ہی نہیں سکتا تھا, کئی ہفتوں کے سفر سے پہنچے گا, گل سڑ جائے گا. سرگودا کا کنو جناب دبئی میں بک رہا ہے, کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا. کس کی برکت ہے؟ اس ٹریولنگ کی برکت ہے. بلکہ آپ بی بی سی کے اوپر ایک باقاعدہ پوری ڈاکومنٹری بنی ہوئی ہے کہ یہ ٹرین کے سفر نے دنیا کو کیسے بدلا ہے. پہلے لوگ ایک علاقے کی چیز دوسرے علاقے میں یوز بھی نہیں ہوتی تھی. مثلاً اگر گجرانوالا میں اس وقت ٹائلز بن رہی ہیں تو گجرانوالا کے گھروں میں آپ کو ٹائلز لگی ہوئی نظر آئیں گی, دوسری جگہوں پہ نہیں. کیوں بھائی؟ ٹائل کو اٹھا کے اگر آپ گدے پہ لوڈ کر کے لاہور لے کے جائیں گے تو ایک ٹائل جو یہاں سے 1000 روپے کی چلی ہے, وہاں جا کے 10000 کی ٹائل ہو جائے گی سنگ مرمر کی, کون لگوائے گا؟ بادشاہ ہی لگواتے تھے نا, سینکڑوں ہاتھی لگے تھے سنگ مرمر کو لے کے جانے کے لیے جب تاج محل بنا تھا, پوری سلطنت کے ریسورسز جھونک دیے تھے حضرت شاہ جہان نے, اور پھر حضرت اورنگزیب عالمگیر نے اپنے ابا جی شاہ جہاں کو 9 سال کے لیے قید بھی کر دیا کہ ہوں میری بیبے تھا ہوں مزار تو ویکھدا رہ. وہ تو ایک عورت کا مزار تھا نا تاج محل. تو وہ ہسٹری دیکھیں, ہاتھیوں کے اوپر لوڈ ہو کے یہ سارے کا سارا سامان جاتا تھا. تو ظاہر عام بندوں نے تو نہیں ہاتھی رکھے ہوئے تھے, وہ تو حکمران ہی رکھ سکتے تھے, اور وہ بھی کتنی دور لے جاتے ہوں گے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ہاتھی کو یہاں سے چلا کے آپ کراچی لے جائیں, لے کے بھی جائیں تو کتنے کا پڑے گا آپ کو؟ ایک دن میں تو نہیں اس نے پہنچنا, مہینوں میں پہنچے گا وہ سارا خرچہ ہاتھیوں کا کھانے جو آپ نے کھلانا ہے راستے میں. تو ایک سنگ مرمر کی اگر ایک سل یہاں سے آپ نے 10000 کی لوڈ کی ہے, اتنے جب پہنچتے پہنچتے 10 لاکھ دی ہو جائے گی, تو کس نے لے کے لگانی ہے؟ ٹرین نے کیا کیا, یہ سارے مسئلے حل کر دیے. ایک جگہ چیز بنتی ہے, کارگو میں رکھی, دوسری جگہ انلوڈ ہوئی, اور پھر یوں دنیا کا کلچر بدلنا شروع ہوا. اور دیکھیں کمال ہے, ہم نے تو سکون سے نہیں گوروں کو رہنے دیا سب کانٹیننٹ میں, 90 سال انہوں نے سمجھ لیں ایک نیزے کی نوک پہ گزارے, 1857 سے لے کر 1947 تک 90 سال بنتے ہیں نا. اس میں کتنی جگہ ان کو لڑائیاں اور فساد اور دنگے اور پروٹیسٹ, ان 90 سالوں کے اندر انہوں نے پورے سب کانٹیننٹ میں ریلوے کی پٹریاں بچھا دی ہیں, آج تک وہی ٹریک یوز ہو رہے ہیں. پٹری ہم کبھی کبھار چینج کر لیتے ہیں, سلیپرز بھی چینج کرتے ہیں, ٹریک وہی ہیں جو ٹریک بنا دیے ہوئے ہیں, ایون کئی پل بھی وہی ہیں, نہری نظام دے دیا. آپ اندازہ کریں اتنے سے وقت کے اندر. لوگ کہتے ہیں جی انگریز چلے گئے, اگر انگریز اتنے ہوتے تو پھر ساڈا کیا حال ہوتا؟ جی حال یہ ہوتا کہ آج بلٹ ٹرین پھر رہے ہوتے, ریل کار اتنا ذلیل ہو رہے ہوتے, یہ حال ہوتا. تو یہ ساری کی ساری ترقی اس میں اشارتاً موجود ہے کہ ایسی بھی اللہ تعالیٰ سواریاں پیدا کرے گا جو آج تم نہیں جانتے. اب تو وقت کے ساتھ, اب تو یہ ڈرون ٹیکسیاں شروع ہو رہی ہیں بھائی دبئی میں, تو کچھ عرصے کی بات ہے لوگوں نے اپنے اپنے چھوٹے چھوٹے ڈرون رکھے ہونے ہیں. پہلے یہ تو ہم نے اپنی زندگی میں دیکھا ہے نا, میں 1995-96 کی بات کر رہا ہوں, انجین یونیورسٹی میں تھے ہم, تو رات کو 10:30 کے بعد 1/4 ریٹ ہوتا تھا ٹیلی فون کال کا. اس زمانے میں بھی 14 روپے 1 منٹ کا خرچہ آتا تھا, 14 روپے. میں بات کر رہا ہوں 1995, 30 سال پہلے. آج تو سمجھ لو, اگر حساب لاؤ نا, تو رات 10:30 کے بعد کال کرنے کے لیے 1000 روپے آپ کو دینا پڑے 1 منٹ کا. آج بھی 14 روپے منٹ نہیں ہے, روپے تک بات آ گئی ہے, اور میسیجز کو آپ دیکھیں وہ تو پیسوں میں ہے. ٹیکنالوجی کی برکت ہے. اور وہ بھی لینڈ لائن فون ہوتا تھا, لائن میں لگنا پڑتا تھا, پھر بوتھ آئے, پھر موبائل فون شروع ہو گئے تھے 1995-96 میں, لیکن وہ امیروں کے پاس. جو اس کا بوم آیا نا, وہ آیا ہے جب GSM ٹیکنالوجی پاکستان میں آئی ہے 2001-02 میں, پھر اس کا آہستہ آہستہ شروع ہوا. اور آج
موبائل سمجھ لیں سانس کی طرح ضروری ہو گیا ہے، اس کے بغیر تو دنیا کا کوئی کام نہیں ہوگا، اور ہمارا رسک بھی اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے، سب کچھ اس کے ساتھ جڑ گیا موبائل کے ساتھ. کسی نے سوچا بھی تھا کہ یہ موبائل ہماری زندگی کا اتنا لازمی جز بن جائے گا؟ اسی طریقے سے وہ وقت دور نہیں ہے جب اس طرح کی جو ہوائی سواریاں ہیں یہ بھی ہر بندے کے استعمال میں آ جائیں گی. موٹر بائکس کا بھی کسی نے سوچا تھا یار، پہلی دفعہ جب سائیکل بنی تھی نا، جو یہ دو پہیوں والی سائیکل جو اس وقت ماڈرن ہے، یہ اس کو مشکل سے آپ سمجھ لیں 150 سال ہوئے ہیں. پاکستان بننے سے پہلے سائیکل ہونا بھی کسی کے پاس بڑی بات ہوتی تھی، لوگ اتنے خوش ہوتے تھے کہ یار ہم خود جا رہے ہیں. گھوڑوں میں بگیوں کے اندر بیٹھ کے جانے والے لوگ یا گھوڑے کے اوپر سواری کے ذریعے جانے والے لوگ، اتنی مشکل سے تکلیف سے، ایسے لوگ جو جانوروں کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہو، انہیں سائیکل مل جائے کہ وہ پیڈل مار کے خود سفر کر سکیں تو بہت بڑی نعمت تھی. شروع شروع میں جب سائیکل آئی تھی، لوگ 40-50 کلومیٹر روزانہ سائیکل پہ جاتے تھے شوق سے، کیونکہ یہ جذبہ ہی اتنا ہوتا تھا کہ ہم کسی گھوڑے کے محتاج نہیں رہے، خود جا رہے ہیں. ہم بھی جب بچپن میں نیا نیا سائیکل چلانا سیکھا ہے، 15-20 کلومیٹر تو شائی کوئی نہیں ہوتی تھی، حالانکہ کتنی ایفرٹ پٹ. اور موٹر بائک پہ آ جائیں، موٹر بائک تو میرا خیال ہے اس میں تو یہ والی ایفرٹ بھی ختم ہے، اور ایسی انجوائمنٹ ہے شاید یہ 100 سال بعد بھی موٹر بائک والی جو ایک فیسلٹی ہے، یہ ایک مزیدار چیز ہے. اور جب یہ ایئر ٹیکسی شروع ہو جائیں گی اور ایک عام بندہ ان کو خرید سکے گا، جس طرح موبائل فون کسی نے سوچا تھا، ایک عام آدمی بھی جس پہ سننے کے بھی پیسے پڑتے تھے کسی زمانے میں، کہ ایک عام آدمی، لوگ اس ٹائم جب یہ یو فون لانچ کیا نا، تو اس وقت یہ باتیں شروع ہو گئی تھی کہ جی آپ کو گھروں میں جو کام کرنے والے لوگ ہیں نا، جو عورتیں کام کرتی ہیں، کیونکہ وہ ان کی لیونگ اسٹینڈرڈ سب سے کم ہوتا ہے، ان کے ہاتھ میں بھی آپ کو موبائل نظر آئیں گے. تو ہم ہنستے تھے کہ یار یہ کیسے، یہ بےچارے تو مطلب فون بھی کسی کے گھر جا کے ان کی منتے مار کے کرتے ہیں، ان کے ہاتھ میں موبائل ہوں گے، تو دیکھ لیں ان کے پاس ٹچ اسکرین ہے، میرے پاس سادہ موبائل ہے. میں نے اپنے سوا ابھی تک کوئی اپنے جاننے والوں میں بندہ نہیں دیکھا کہ جس کے پاس یہ والا موبائل ہو. ہاں جس کے پاس ہے تو وہ پینل میں اس نے ضرور رکھا ہوا ہے، لیکن وہ 76 موبائل ادھر کو لایا ہوا ہے، وہ اسکرین والا موبائل، اس کے بغیر تو آپ چاہ رہے ہی نہیں. لوگوں کی زندگی ساری اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے وقت کے ساتھ ساتھ انسان کو ترقی کروائی ہے. وعلی اللہ قصد السبیل، اور اللہ ہی کے ذمہ کرم پر ہے راستہ دکھانا، ہدایت کو واضح کرنا. ومنہا جائر، اور ان میں غلط راہیں بھی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ وہ بھی بتا دیتا ہے کہ یہ شیطان کے راستے ہیں، یہ ہدایت کا راستہ ہے. وَلَوْ شَاءَ لَهَدَاكُمْ أَجْمَعِينَ، اور اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو تم سب کو ہدایت کے اوپر جمع کر دیتا. یعنی اگر اللہ زبردستی کرنا چاہتا تو اس کے لیے کوئی مشکل نہیں تھا، سب کو ہدایت پہ جمع کر دیتا. اس میں بھی اس چیز کی طرف اشارہ ہے کہ اگر کسی کو یہ وام آئے کہ جب پیدا اللہ نے کیا ہے تو پھر سارے لوگ اللہ کی بات کیوں نہیں مان رہے، نعوذ باللہ، یہ کہیں اللہ کی کمزوری تو نہیں ہے؟ اللہ کہہ رہے ہیں نہیں، ہم چاہتے نا تو آنے واحد میں سب کو ابو بکر، عمر، عثمان، علی بنا دیتے، کوئی مشکل نہیں تھا. لیکن یہی انسان کی خوبی ہے کہ وہ اپنی محنت سے اپنے رب کو چوز کرتا ہے، اور اسی کے بدلے اسے جنت ملنے والی ہے. ہوالذی انزل من السماء ماء، وہی ہے جس نے آسمان سے پانی نازل کیا. لکم منہ شراب، اور یہ پانی میں تمہارے لیے پینے کا سامان ہے. ظاہر زندگی ہے ہی پانی ہے، ابھی بھی جو ناسا کی جتنی جاتی ہیں اسپیس شٹلز، وہ پانی تلاش کر رہے ہوتے ہیں کہ پانی مل گیا کہیں پہ، اس کا مطلب ہے کہ وہاں پہ زندگی موجود ہے. تمہارے لیے پینے کا سامان ہے اس پانی میں. وَمِنْهُ شَجَرٌ، اور اسی میں جو تمہارے درخت ہیں جن سے تم کھا پی رہے ہو، ان کی زندگی بھی اسی پانی کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے. فِيهِ تُسِيمُونَ، اور اسی سے تم اپنے مویشیوں کو چراتے ہو، یعنی مویشی بھی پانی پیتے ہیں، اور مویشیوں کی جو خوراک ہے کھیتی کی شکل میں، وہ بھی اسی پانی سے آ رہی ہے، سارا رزق اس پانی سے جڑا ہوا ہے. یُنبِتُ لَكُمْ بِهِ الزَّرْعَ،
اگاتا ہے اللہ تعالیٰ تمہارے لیے اس کے ذریعے کھیت، والزیتون اور زیتون، والنخیل اور کھجور، والاعناب اور انگور، ومن کل الثمرات اور ہر قسم کے پھل، ان فی ذلک لآیت لقوم یتفکرون، بے شک اس میں ہیں نشانیاں اللہ تعالیٰ کی قدرت کی ان لوگوں کے لیے جو واقعی غور و تفکر کرتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں کسی نے بنائی ہیں۔ یہ تو دنیا کے ہر انسان کو پتا ہے کہ اس نے نہیں یہ چیزیں بنائی ہوئی، ہم صرف یوزر ہیں ان چیزوں کے۔ کسان بھی اگر بیج بوتا ہے تو وہ یوزر ہے، بیج کو اگانا، اس میں سے درخت بنانا یا کھیتی بنانا، یہ نیچرل جو فزیکل فینومینا ہے، مٹی کے اندر اللہ نے خاصیت رکھی ہے، انسان کا کوئی کنٹرول نہیں اس کے اوپر۔ پھر پانی، بارانی جو علاقے ہیں وہاں تو ٹوٹلی ڈیپینڈنٹ ہوتا ہے انسان اس کے اوپر، اور جہاں پہ آپ ٹیوب ویل کے ذریعے بھی لگاتے ہیں پانی، وہ بھی زمین کے اندر پانی اللہ تعالیٰ نے جاری کیا ہوا ہے نا، دریاؤں میں بھی، کہاں سمندر سے پانی اٹھایا ہے اور گلیشیئرز کی فارم میں سٹور کیا ہے، اور پھر اسی سورج سے جس کی تپش سے سمندر کا پانی ویپوریٹ ہو کے بادلوں کے ذریعے وہاں پہنچا تھا، اسی سے اسے پگھلایا ہے اور اوپر بھی دریا جاری کیے ہیں اور زمین کے نیچے بھی دریا جاری کر دی ہیں۔ تو ساری کے سارا یہ جو ایک نیچرل سائیکل ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے اسے ایسا اسٹیبلش کیا ہے۔ تو اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و تفکر کرتے ہیں۔ وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ، اور اسی نے تمہارے لیے مسخر کر دیا ہے رات کو اور دن کو۔ اس اعتبار سے مسخر کیا ہے، اپنی مرضی سے تو ہم رات دن نہیں لا سکتے، کہ ہماری خدمت میں لگا دیا۔ رات کے وقت انسان آرام کرتا ہے، دن کے وقت کام کرتا ہے، اور جہاں پہ الٹ سائیکل بھی چل رہا ہے وہاں ان کے لیے دن رات ہے اور رات دن ہے۔ بہرحال 24 گھنٹے کے اندر ایک دفعہ سونا ضروری ہے، ادروائز اگلے 24 گھنٹے آپ پرفارم نہیں کر سکتے۔ یہ اللہ نے انسان کے ساتھ 3 کمزوریاں ایسی لگا دی ہیں، نیند، کھانا پینا اور کھانے کے بعد ٹوائلٹ جانا۔ کوئی انسان اپنے آپ کو ان چیزوں سے آزاد نہیں کر سکتا۔ دیکھیں، نیند کے بغیر آپ اگلے 24 گھنٹے پرفارم ہی نہیں کر سکتے۔ تو یہ اللہ نے ہماری خدمت میں لگا دی چیزیں۔ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ، اور سورج کو بھی اور چاند کو بھی، سورج کی خدمات تو نظر آ رہی ہیں جی۔ ہمارے اس پلانٹ ارتھ پہ سورج سے بڑا کوئی مشکل کشا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی پیدا کیے ہوئے اسباب میں سے، جس کی وجہ سے دنیا میں موسم بدلتے ہیں، دنیا میں کھیتیاں اگتی ہیں، دنیا میں پانی کے جو چشمے ہیں، دنیا میں دریا ہیں، یہ سارے کا سارا نظام ہماری زندگی کا سورج کی وجہ سے چل رہا ہے۔ چاند کو بھی کام میں لگایا ہے، اس کے ذریعے آپ تاریخ کا پتہ لگا لیتے ہیں، رات کے وقت آسمان کی خوبصورتی ہے، ایک نیچرل کیلنڈر اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ تمہارے لیے تم حساب کتاب کر لیتے ہو۔ وَالنُّجُومُ مُسَخَّرَاتٌ بِأَمْرِ، اور ستارے بھی اسی کے حکم کے پابند ہیں۔ ستارے اللہ تعالیٰ نے زینت کا ذریعہ بنائے ہیں، آسمان کی زینت ہے۔ پھر جو ستاروں کے اسپیسیفک ڈیزائن اللہ تعالیٰ نے بنا دیے ایسے، جن کی مدد سے آپ ان کی لوکیشنز کو ڈیفائن کر لیتے ہیں، پھر اس کے ذریعے آپ راستہ تلاش کرتے ہیں۔ مثلا یہ جو نارتھ سٹار ہے، یہ تو بہت بڑی نعمت ہے سمندری سفر کرنے والوں کے لیے، زمینی سفر کرنے والوں کے لیے بھی، سمت کو معلوم کرنا۔ نارتھ سٹار کا اگر آپ کو پتا ہو، وہ جو رات کو ایک وہ چمچا سا بن جاتا ہے نا، ایک بیلچا نما ستاروں کا جھرمٹ، اس کے آخری 2 ستاروں کی سیدھ میں جو سب سے روشن ستارہ ہے وہ نارتھ سٹار ہوتا ہے۔ اس طرف آپ رخ کر لیں تو آپ کا رخ شمال کی جانب ہوگا، رائٹ پہ آپ کی ایسٹ یعنی مشرق، لیفٹ پہ ویسٹ، اور پیچھے آپ کے جنوب ہوگا۔ تو یہ کتنا بڑا ایک ذریعہ ہے، سمندر میں تو بہت بڑی نعمت ہے جہاں آپ کو کچھ نظر ہی نہیں آتا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ستاروں کو بھی ہماری خدمت میں لگایا ہوا ہے۔ اور تیسرا، ستاروں سے جو ہم فائدہ اٹھاتے ہیں وہ انڈائریکٹ ہے، اور ظاہر ہے ایک فزیکل فینومینا ہے۔ ان ستاروں سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم شیاطین کے اوپر شہاب ثاقب جو ہے وہ داغتے ہیں، جو ان کے اوپر حملہ آور ہوتے ہیں، ان کو بھگانے کے لیے۔ ان کی فزیکل ریزن بھی ہوتی ہے، بہرحال یہ اللہ تعالیٰ نے ایک سلسلہ ان کا بھی بنایا۔
تو یہ تین ہی مقصد ہے، اور صحیح بخاری میں وہ تابعی کا قول موجود ہے کہ ستاروں کے تین ہی مقاصد ہیں، خوبصورتی کا ذریعہ آسمان کی، ورنہ رات کے وقت تو آسمان کی طرف کسی نے دیکھنا بھی نہیں، دوسرا سمت معلوم کرنا، اور تیسرا ان کے ذریعے شیاطین کو بھگانا۔ اس کے علاوہ جو بھی اس کی کوئی اور توجیہ تلاش کرتا ہے تو وہ گمراہی کے راستے میں ہی جائے گا، کہ کوئی اس کے ذریعے کسی کی تقدیر کے کوئی فیصلے ہوتے ہیں، جو اس کو اسٹرالوجی کہہ رہے ہوتے ہیں، جی علم فلکیات ہے، فلکیات کا علم یہ نہیں ہے بھائی، وہ اسٹرانومی ہوتا ہے، وہ سائنس ہے، یہ سائنس نہیں ہے، تو سوڈا سائنس اسے کہا جاتا ہے، تو فراڈ ہے نیرا، یہ سائنس کہاں سے آئی؟ ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون، بے شک اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو اپنی عقل کو استعمال کرتے ہیں۔ نشانیاں کیا ہیں بھائی؟ ہر چیز کا نیٹ اور الٹیمیٹ رزلٹ یہی ہے کہ یہ تمام مخلوقات اللہ نے پیدا کی ہیں، اور جس نے یہ مخلوقات پیدا کی ہیں اسی نے تمہیں بنایا اور تمہیں با مقصد پیدا کیا ہے، مقصد اس نے پیغمبروں کے ذریعے تمہیں بتا دیا ہے، ان کی پیروی کرو گے تو ہمیشہ کی زندگی تمہیں ملے گی، ادروائز ہمیشہ کے عذاب میں مبتلا ہوگے، اور ظاہر ہے کہ یہ اتنا سیریس معاملہ ہے کہ اسے کوئی ہلکا چھوڑ ہی نہیں سکتا، ہمیشہ کی ناکامیاں اور کامیابیاں ہیں۔ چلو یہ ہوتا نا کہ 60 سال کے بدلے 60 سال کے لیے جہنم میں جانا ہے، پھر بھی انسان کو صبر آ جاتا کہ چلو عذاب تو ختم ہو ہی جائے گا نا کبھی، لیکن یہ تو معاملہ ہی بڑا خطرناک ہے۔ اللہم انا نسألک جنۃ الفردوس مع النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، اللہم اجرنا من النار، آمین۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے، اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے دھو ڈالے، ہمیں معاف بھی فرما دے، ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین۔ جزاکم اللہ خیرہ۔